سبحان اللہ مولانا صاحب مہدی صاحب کہ اگر عدالت ہوتی رہے گی تو انصاف رہے گا, انصاف رہے گا تو پریشانیاں نہیں ہوں گی. اب اسی سلسلے میں صرف دو لوگ ہمارے بیچ میں ہیں. میرے آقا رہے بھوکے یہ ممکن عین ممکن ہے, میرے آقا رہے بھوکے یہ ممکن عین ممکن ہے, مگر سائل کوئی بھوکا چلا جائے یہ ناممکن. اب میں شاعر اہل بیت استاد الشعرا فارسی کے ماہر عالی جناب اعجاز زیدی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ ڈائس پہ تشریف لائیں. عالی جناب, عالی مرتبہ جناب اعجاز زیدی صاحب کا محمد میاں صاحب پرنسپل شال پہنا کر استقبال کریں گے. بہت بہت شکریہ جناب اعجاز زیدی صاحب. اور جناب پرنسپل صاحب, اس سلسلے کی آخری کڑی میں ہوں, لیکن میں اپنے کو بہت کمزور کڑی محسوس کر, صرف پانچ شعر حاضر خدمت ہیں, اس لیے کہ وقت اوور ہو چکا ہے. مولا کائنات کی مدد میں علی کے جو زیر اثر بولتے ہیں, علی کے جو زیر اثر بولتے ہیں, وہ جو بولتے معتبر بولتے ہیں, وہ جو بولتے معتبر بولتے ہیں. اور عجب معجزہ ہے علی کے ثنا خاں, عجب معجزہ ہے علی کے ثنا خاں, زباں کٹ بھی جائے مگر بولتے ہیں, زباں کٹ بھی جائے مگر بولتے ہیں. کیا ملاحظہ کہ علی کیا ہے نہج البلاغہ سے پوچھو, علی کیا ہے نہج البلاغہ سے پوچھو, کتابوں سے اہل ہنر بولتے ہیں, کتابوں سے اہل ہنر بولتے ہیں. وکیل ان کو کہیے نہ حق علی کا, وکیل ان کو کہیے نہ حق علی کا, جو ماحول کو دیکھ کر بولتے ہیں, جو ماحول کو دیکھ کر بولتے ہیں. اور یہ تیرا رجب کو چراغاں نہیں ہے, یہ تیرا رجب کو چراغاں نہیں ہے, علی والوں کے گھر ہیں گھر بولتے ہیں, علی والوں کے گھر ہیں گھر بولتے ہیں. بدو شعر اور ملاحظہ کہ وہ گونگے ملے مسئلے میں علی کے, وہ گونگے ملے مسئلے میں علی کے, جو افراد شام و سحر بولتے ہیں, جو افراد شام و سحر بولتے ہیں. اور ہم اعجاز ذکر علی کے علاوہ, ہم اعجاز ذکر علی کے علاوہ, بہت کم بہت مختصر بولتے ہیں, ہم اعجاز ذکر علی کے علاوہ, بہت کم بہت مختصر بولتے ہیں, جو علی کے جو زیر اثر بولتے ہیں.